ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو۔ آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ خدا کا خاص ایک انعام ہے یہ اولیاء اللہ، زمانہ جسم ہے اور جان ہے یہ اولیاء اللہ، دعائیں سب کو دیتے ہیں کسی سے کچھ نہیں لیتے، گناہگاروں کا سائبان ہے یہ اولیاء اللہ۔